بسم اللہ الرحمن الرحیم شاہ ابودھابی کی حکومت کا کہنا ہے کہ ابودھابی میں جو ہے اس وقت 15,850 لوگوں کے جرمانے کیے گئے ہیں جنوری سے لے کے جون تک 15,850 جرمانے کیے گئے ہیں ان لوگوں کو 500 درم کے جو لوگ روڈ کراس کر رہے تھے اور انہوں نے ان کو جانے کے لیے گاڑی کو نہیں روکا تو ان لوگوں کو انہوں نے 15,850 لوگوں کے جو ہے وہ جرمانے کیے ہیں اور انہوں نے کہا ان کو 6 پوائنٹ بھی لائسنس میں ڈال دیے گئے ہیں بلیک 6 پوائنٹ تو اب یہ انہوں نے سختی سے کہا کہ آپ لوگ ضرور جو زیبرا کراس کر رہے ہوں اور ایک روڈ سے دوسری روڈ جا رہے ہیں تو اس کو ضرور جو ہے وہ جگہ دیا کریں انہوں نے بتایا کہ 15,850 لوگوں کے جرمانے ہوئے 300 ایکسیڈنٹ بھی ہوئے ہیں تو یہ بڑی خبر تھی آپ کو بھی انہوں نے آگاہ کیا ہے کہ ضرور آپ اس پہ عمل کریں لوگوں کو جانے دیا کریں اور بڑے حادثوں سے آپ بھی بچتے رہیں گے جرمانوں سے بھی اور وہ لوگ بھی جو ہے وہ بڑے حادثے سے بچ جائیں گے بہر اللہ تعالیٰ خیر کرے اپنا خیال رکھیں اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچیں